اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو سن کر آمین بھی کہہ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، لک الحمد و لک شکریہ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ اے اللہ، ہماری زبانوں پر کلمہ طیبہ ہمیشہ جاری فرما۔ اے اللہ، ہمیں کامل ایمان نصیب فرما اور پوری ہدایت فرما۔ اے اللہ، ہمیں پورے رمضان کی نعمتیں انوار و برکات سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، ہم پر اپنی رحمت نازل فرما، کرم کی بارش فرما اور رزق حلال عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں دین اسلام کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرنے والے بنا۔ اے اللہ، تو ہمیں اپنا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج نہ بنا۔ اے اللہ، ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرما، اور لیلۃ القدر کی رات میں آپ کی عبادت نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں حج مقبول و مبرور نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں جھوٹ، غیبت، بغض، کینہ، برائی اور جھگڑے فساد سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہم سے تنگ دستی، خوف، گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما۔ اے اللہ، ہمارے صغیرہ اور کبیرہ، جانے انجانے میں کیے ہوئے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم کو دجال کے فتنے، شیطان اور نفس کے شر سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، تمام عورتوں کو پردے کی پوری پوری پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما۔ اے اللہ، ہر چھوٹی بڑی بیماری سے ہمیں اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے طریقے پر قائم فرما۔ اے اللہ، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھ سے جام کوثر پینا نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اے اللہ، تو اپنی محبت اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما۔ اے اللہ، ہمیں موت کی سختی اور قبر کے عذاب سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کی گرمی سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں اور تمام مومنوں اور مومنات کو حشر کی رسوائیوں سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، نام اعمال ہمارے سیدھے ہاتھ میں نصیب فرما۔ اے اللہ، اپنے عرش کے سائے میں ہمیں جگہ نصیب فرما۔ اے اللہ، پل صراط پر بجلی کی طرح گزرنے کے لیے مدد فرما۔ اے اللہ، ہمیں دونوں جہاں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب فرما۔ آمین۔ جز اللہ عنا محمدم ما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے اللہ، ہماری اس ٹوٹی پوٹی دعا کو اور دعا میں جو شامل ہو کر آمین کہہ رہے ہیں، تمام کی دعاؤں کو اور ضرورتوں کو پورا فرما۔ آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔